تو
آدمی دیندار اور اگر ہم دیندار نہیں بنے یقین مانیے میرے دوستو حالات آئیں گے ضرور آئیں گے اگر ہم چاہتے ہیں کہ حالات بدل جائیں ہم چاہتے ہیں فتوحات ہوں ہم چاہتے ہیں کہ سکون ملے اسلام کا غلبہ ہو جائے تو اسلام کے غلبے کے لیے سب سے پہلے ہم کو اپنے اوپر اسلام کو نافذ کرنا پڑے ہم یہ چاہیں کہ ہماری زندگی یہودیوں والی ہو ہماری زندگی نصارہ والی ہو ہم جھوٹ بولے ہم دھوکہ دیں ہم فریب کریں ہم دغابازی کریں ہمارے وقت سے ہمارے ظلم سے پڑوسی محفوظ نہ رہے اور ہم یہ کہیں کہ ہم ابو بکر کے ماننے والے ہیں ہم عمر کے ماننے والے ہیں ہم عثمان غنی کے ماننے والے ہیں ہم علی بن مرتضیٰ کے عاشق ہیں ہم اللہ حسنین کریمین کے ماننے والے نہیں میرے دوست صحابہ کا ماننے والا وہی ہے جس کے دل میں صحابہ کی عظمت جو صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے والا اس لیے میرے دوستو صحابہ کرام کی تاریخ کو پڑھی آج تک بہت سارے پروپیگنڈے چل رہے ہیں بہت ساری
खेत में ऊँट को चराने आते थे। मैंने कई मरतबा मना किया, बात नहीं आई, लेकिन मैंने पत्थर उठा के मारा, इनके बाप के सर पे लगा और उसने तो गिर गया मर गया। जाहिर सी बात है, कातिल खुद जब बाहर जोर निकल तो मैंने फारूक ने कहा अब तो आपको के साथ देना पड़ेगा। कत्ल के बदले तब अब वो अजनबी शख्स और हैरत में पड़ गए। उन्होंने कहा मेरे मुकद्दर, मैं घर से आया, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरी पूरी माँ, अगर मैं घर नहीं जाऊंगा तो वो इंतजार करते रहेंगे, मुझे मोहलत दे दीजिए 3 दिन की, मैं घर चला जाऊं, अपने छोटे छोटे मासूम बच्चों से मुलाकात कराऊं, अपनी बीवी से मुलाकात कराऊं, अपनी बूढ़ी माँ से मुलाकात कराऊं और जाके उनको बताऊं कि मेरा आखिरी दीदार, आखिरी दर्शन है, आखिरी मुलाकात, अब आज के बाद मुलाकात नहीं होगी। तो मेरे मुकद्दर ने कहा आपको मोहल्ले में कैसे रहूं? मैं आपको जानता भी नहीं, आपके घर को नहीं जानता, आपका पता नहीं जानता, आपका कबीला नहीं जानता, आपका इलाका नहीं जानता, आपका जिला नहीं जानता, और इस मस्जिद में जितने लोगों को कोई नहीं जानता। आप कौन हैं? आपकी जमानत कौन दे? अगर आपको मोहलत दे दूं, कौन आपकी जमानत दे? तमाम साहब को सन्नाटा छा क्यों? इसलिए कि कत्ल का मामला है, जमानत देगा कौन, जिम्मेदारी लेगा कौन? किसी को नहीं मालूम ये शख्स कहाँ से आया, किसी को नहीं पता किस इलाके से ताल्लुक, किस कबीले से ताल्लुक, किस गांव से ताल्लुक, किस जिले से ताल्लुक, किसी को नहीं मालूम, सन्नाटा छा। वो शख्स भी बहुत परेशान हुआ। लेकिन मेरे दोस्त को मुसलमान कौन था? मुसलमान, सच्चा मुसलमान था, इस्लाम के ऊपर चलने वाला, वो भी हैरत में तो ये कत्ल कर दूंगा। जब मैंने शुरू भी किया कि यहाँ पर गवाहों की जरूरत नहीं, सारे पुलिस को नजर लाना चाहिए, कोई जमानत देने वाला नहीं, कोई गारंटी देने वाला नहीं। उसी मस्जिद में एक बूढ़ा साहब टकटकाते हुए, लड़ते हुए बलद के साथ उठा, जिसका नाम है अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु। खड़े होकर कहता अमीरुल मोमिनीन, मैं जमानत देता हूँ, मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, इस अजनबी शख्स को 3 दिन की मोहलत दे दी। मैंने फारूक ने कहा अबू ज़र और कर लो, कोई इसको जानता नहीं, आप भी नहीं जानते, मैं भी नहीं जानता, आता पता नहीं मालूम, अगर ये नहीं आया 3 दिन के बाद तो जमानत आपने दी है, जिम्मेदारी आप ले रहे हो, गारंटी आप ले रहे हो, किसान आपसे लिया है, और करो अबू ज़र। वो साहब रसूल टकटकाती हुई, लड़ती हुई जुबान से कहते हैं ऐ अमीरुल मोमिनीन, आप इजाजत दे दीजिए, मोहलत दे दीजिए, मैं गारंटी लेता हूं। बेचारा बूढ़ा आदमी अपने घर की तरफ चल दिया, घर पहुंचा, 1 दिन हो गया, 2 दिन हो गए, तीसरे दिन सुबह की नमाज हो गई, असर की नमाज हो गई, मगरिब की नमाज का वक्त हो रहा, तमाम लोग कभी गली में देख रहे, कभी अबू ज़र ग़िफ़ारी को देख रहे, सन्नाटा छाया हुआ कि अगर वो अजनबी शख्स नहीं आया तो आपके साथ अबू ज़र नहीं आया। अमीरुल मोमिनीन भी सन्नाटे में पड़ गए, गुरु का आफताब का वक्त, लोग राहें तक रहे हैं, कभी अबू ज़र की तरफ देखा जा रहा है, कभी वो अजनबी शख्स के लाश की तरफ देख रहे हैं। अभी गुरु होने वाला ही था, गुरु का वक्त, कि देखा वो अजनबी शख्स धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता लड़ते और टकटकाते बदन के मार, जब वो आया अमीरुल मोमिनीन के करीब, तो अमीरुल मोमिनीन ने क्या कहा, अरे अजनबी शख्स, तुझे कोई नहीं जानता, तू अजनबी था, तेरा पता कोई नहीं जानता, तेरा खानदान कोई नहीं जानता, तेरा घर कोई नहीं जानता, तेरा गांव कोई नहीं जानता, तेरा कबीला कोई नहीं जानता, अगर तू चाहता तो नहीं भी आता, तेरे बाल बच्चे बच जाते, तेरी बीवी बच जाती, तेरी माँ को सुकून मिल जाता,
تو قیامت تک لوگ مذہب اسلام کو تانا دیتے کہ مذہب اسلام میں لوگ وعدہ پورا کرنے والے نہیں، عہد وفا کرنے والے نہیں، وعدہ خلافی کرنے والے ہیں۔ میری وجہ سے، میرے نہ آنے کی وجہ سے مذہب اسلام کو بدنامی ملتی، داغ لگ جائے گا، تو میں نے اس داغ کو برداشت نہیں کیا۔ میں نے اپنے بچوں کو یتیم کرنا چاہا، بیوی کو بیوہ کرنا پسند کیا، لیکن میں نے یہ پسند نہیں کیا کہ میری وجہ سے مذہب اسلام ہوا۔ یہ جملہ سننا تھا کہ وہ دونوں نوجوان امیر المومنین کو جواب دیتے کہ امیر المومنین، میں اللہ کو حاضر ناظر مان کر اور آپ کو جواب بنا کر سب کے سامنے وعدہ کرتا ہوں کہ میں نے اس طرح کے شخص کو معاف کر دیا۔ امیر المومنین نے کہا کیوں؟ کہا امیر المومنین میں معاف نہیں کروں گا تو کل قیامت تک لوگ یہی کہیں گے کہ مذہب اسلام میں ایک دوسرے کو معاف کرنے والے نہیں، ایک دوسرے کو عفو درگزر کرنے والے نہیں۔ پھر امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قدم آگے بڑھتا، ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے کہ ابو ذر تو نے ضمانت کیوں دی تھی، تو نے گارنٹی کیوں دی تھی؟ تو کہا امیر المومنین اس اجنبی شخص کے اوپر میں سچائی کا بڑھ رہی اور اگر میں ضمانت نہیں دیتا، گارنٹی نہیں دیتا تو قیامت تک لوگ کہتے کہ مسلمانوں میں ایک دوسرے کی ضمانت دینے والا کوئی نہیں، ایک دوسرے کی گارنٹی لینے والا کوئی نہیں، میری وجہ سے مذہب اسلام ہوا۔ آپ اندازہ لگائیے ایک سچائی نے کہاں سے کہاں تبدیلیاں پیدا کر دی۔ آج لوگ مسلمان، ایک آدمی سے میں پوچھا مجھے صاحب حافظ قرآن تھا، جھوٹ بہت بولی، تو میں نے کہا آپ نے جھوٹ مت بولا، تو کیا کہا مجھے صاحب دن بھر میں اگر دو کوئی جھوٹ نہ بولے تو یہی بات نہیں ہوتا۔ تاجر کوئی جھوٹ بول رہے ہیں، مسلمان دھوکہ کر رہا ہے، مسلمان فریب کر رہا ہے، مسلمان سے مسلمان پریشان ہے۔ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، مسلمان وہ جس کے ہاتھ سے جس کی زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہو۔ آج ہم اندازہ لگائیں کہ ہماری زبانوں سے کتنے مسلمان محفوظ ہیں؟ کیا ہماری وجہ سے ہمارا پڑوسی محفوظ ہے؟ کیا ہماری زبان کی وجہ سے ہمارے محلے کے لوگ محفوظ ہیں؟ کیا ہماری مسلمانی کی وجہ سے ہمارے ماں باپ محفوظ ہیں؟ نہیں محفوظ ہیں۔ 90% والدین اولاد کے شر سے پریشان ہیں۔ میں نے والدین کو دعا کرتے ہوئے دیکھا کہ اے اللہ ایسی اولاد سے نہ اولاد دیتا تو بہتر تھا۔ آج معاشرے کو کیا ہو گیا ہے؟ اس لیے اسلام کو پہچانا، اسلام کے ماننے والوں کو پہچانا، تاکہ اسلام نے ہمیں کیا درس دیا، حضور کی آمد نے ہمیں کیا سبق دیا، حضور کے آنے کا مقصد کیا تھا۔ قرآن نے کھلے الفاظ میں فرمایا لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين۔ لوگوں کو گمراہیوں سے نکالنے کے لیے حضور کیا بنے، لوگوں کو سچائی کی طرف لانے کے لیے، لوگوں سے جھوٹ ختم ہو جائے، لوگوں کے اندر امانت داری آ جائے، لوگوں کے اندر سچائی آ جائے، لوگوں کے اندر نماز آ جائے، لوگوں کے اندر ایمان آ جائے، قرآن آ جائے۔ آپ میرے دوست ہم لوگ مسلمان تو ہیں لیکن سارا اسلام ہماری زندگیوں سے ختم ہو اور ہم لوگ دعا مانگتے ہیں کہ اللہ مرنے کے بعد ڈائریکٹ جنت پہنچے۔ نہیں، جنت تو ضرور پہنچے گی۔ من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس نے کلمہ پڑھ لیا سچائی کے ساتھ وہ جنت میں ضرور جائے گا۔ لیکن اگر ہمارے اعمال گڑبڑ ہے، جیسے کہتے ہیں لوہے میں جب زنگ لگ جاتا